अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज हम जिस मौजू पर बात करेंगे वो है आवाज़ का बैठ जाना, हॉर्सनेस। दोस्तों, आवाज़ का बैठना या भारी हो जाना अक्सर औक़ात हम इसे मामूली मसला समझते हैं, लेकिन बाज़ औक़ात ये मसला किसी क्रॉनिक बीमारी की तरफ इशारा कर रहा होता है, लिहाजा इसका बर वक्त इलाज करवाना ज़रूरी होता है। इसकी वजूहात में गले के इन्फेक्शन या सोजिश अगर हो तो फिर भी आवाज़ बैठ जाती है। सीने की चोट, सीने पर चोट लगना, इससे भी बाज़ दफ़ा आवाज़ बैठ जाती है। या दिमाग की किसी ख़राबी की वजह से भी आवाज़ बैठ सकती है। आवाज़ का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करना, तंबाकू नोशी का इस्तेमाल और शराब नोशी का इस्तेमाल या बहुत ज़्यादा खट्टी चीज़ें खाने से भी आवाज़ बैठ जाती है। या वोकल कॉर्ड में रसोली हो, कैंसर हो तो फिर भी आवाज़ बैठ जाती है। इसके अलावा अगर वोकल कॉर्ड का फालज हो जाए तो फिर भी आवाज़ बैठ जाती है। और बड़ी उम्र में बाज़ दफ़ा वोकल कॉर्ड में कमज़ोरी के बायस भी आवाज़ का निकलना मुश्किल होता है और आवाज़ बैठ जाती है। अगर हम इसके इलाज की तरफ आएँ तो होम्योपैथी में इसका इलाज सबसे पहले इपिकाक में अगर आवाज़ का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया हो तो फिर भी आवाज़ बैठ जाती है। और ये आमतौर पर गले की खराबी या नज़ला ज़ुकाम की वजह से भी बैठ सकती है। जैसे कि आप जानते हैं कि इपिकाक में मतली वगैरह होती है और ज़ुबान साफ़ होती है लेकिन तर होती है। आर्निका में भी ज़्यादा बोलने से आवाज़ बैठ जाती है, यानी कि वोकल कॉर्ड के जो पट्टे वगैरह होते हैं उनमें थकावट का एहसास होता है और उस वजह से आवाज़ नहीं निकलती है। और इसके बाद दफ़ा गरारे कराने से भी आवाज़ में बेहतरी आती है। अगर इसके बाद हम बात करें फेरमफास की, तो जैसे कि आप जानते हैं कि फेरमफास इब्तदाई सोजिश में बहुत अच्छा काम करती है। अगर वोकल कॉर्ड में सोजिश वगैरह हो या गले में सोजिश हो तो उस वजह से आवाज़ बैठे तो हम फेरमफास देकर उसका ये मसला क्लियर कर सकते हैं। कास्टिकम में भी वोकल कॉर्ड का फालिज हो जाता है और आवाज़ बैठ जाती है और इसके साथ साथ नज़ला और ज़ुकाम भी पाया जाता है। और इसकी आवाज़ अमूमन सुबह के वक्त बैठती है। अगर आपके पास कोई मरीज़ आता है कि आवाज़ बैठी है आज, तो उसे पूछे सुबह या शाम। अगर वो सुबह कहे तो फिर उसे कास्टिकम दे सकते हैं। कास्टिकम को सर्दी महसूस होती है, इसके पट्टों में अकड़ाव होता है और ये एक फालिज की बहुत बड़ी दवा है। तो इसी वजह से आवाज़ के बैठने में भी ये बहुत कारआमद दवा है। इसके बाद कार्बोवेज में आवाज़ जो होती है वो अक्सर शाम के वक्त बैठती है या ख़ास तौर पर सर्दियों के मौसम में जब धुंध छाती है और धुंध में सफ़र करने की वजह से अगर आवाज़ बैठ जाए तो फिर भी ये एक अच्छा काम करती है। वैसे मरतूब मौसम में भी इसकी एग्रावेशन होती है। कार्बोवेज को मतलब आप जानते हैं कि इसका जिस्म ठंडा होता है, ठंडे तरेलियाँ आती हैं, ठंडे पसीने आते हैं और पंखे के सामने बैठकर इसे सुकून मिलता है। पेट में गैस होती है, पेट फुला होता है और डकार आने से इसे कुछ राहत मिलती है। अगर इस किस्म की कोई अलामत मरीज़ में मिलें तो हम उसे कार्बोवेज देकर ठीक कर सकते हैं, शफायाब कर सकते हैं। हैपर सल्फर अगर सर्दी में सफ़र करें या ठंड लग जाए तो अचानक आवाज़ बैठ जाए और गले में हल्की सी दर्द भी हो तो फिर हम हैपर सल्फर देकर मरीज़ को ठीक कर सकते हैं। हैपर सल्फर में अक्सर अलामात सर्दी से ज़्यादा होती हैं और इसके साथ साथ इसे खट्टी चीज़ खाने की बहुत ज़्यादा ख्वाहिश होती है और ये मरीज़ सेंसिटिव टू टच भी होता है और सेंसिटिव टू कोल्ड भी होता है। इसके बाद फास्फोरस ऐसे मरीज़ जिनके अंदर कुछ टीबी की अलामात पाई जाएं
یا آپ محسوس کریں کہ یہ کیس ٹی بی کی طرف یا ٹی بی میں داخل ہو رہا ہے، تو ہم فاسٹ فورس دے کر اس کا علاج کر سکتے ہیں اور اسے دوبارہ اس کی آواز بحال کر سکتے ہیں، اسے شفا یاب کر سکتے ہیں۔ برائٹا کار بھی ایک ایسی دعا ہے کہ اگر یہ مسئلہ پرانا ہو جائے، کرونک ہو جائے، تو پھر ہم برائٹا کار دے کر اس کی آواز کو ٹھیک کر سکتے ہیں۔ جیسے کہ آپ جانتے ہیں کہ برائٹا کار ایک ایسی دعا ہے جو اکثر بچوں اور بوڑھوں میں زیادہ کام آتی ہے، کیونکہ اس کی اکثر ایک بہت زبردست علامت ہے کہ انسان میچور ہو کر بھی بچوں جیسی باتیں کرتا ہے، بڑی عمر میں بھی وہ بالکل بچہ ہی ہوتا ہے۔ تو اگر اس قسم کا کوئی مریض ہو تو آپ برائٹا کار دے کر اسے ٹھیک کر سکتے ہیں۔ برائٹا کار کو بھی سردی میں ایگراویشن ہوتی ہے اور گرمی سے سکون ملتا ہے۔ اس کے بعد ہے آرم ٹرائیفولیم۔ آرم ٹرائیفولیم دراصل لیکچرار، گلوکار یا آواز کا جو بہت زیادہ استعمال کرتے ہیں ان کے لیے ایک اچھی دعا ہے، اور اس کی مدد سے آپ آواز کو ٹھیک کر سکتے ہیں۔ اس میں گلے میں، ناک میں خراش وغیرہ ہوتی ہے، اور اگر ساتھ یہ بھی علامات ہوں تو آرم ٹرائیفولیم آپ کو اچھا رزلٹ دے گی۔ بوریکس بھی آواز کے بیٹھ جانے میں مفید ہوتی ہے۔ کیونکہ اگر آپ ویسے بوریکس کا چھوٹا سا پیس چنے کے برابر منہ میں رکھیں تو پھر بھی آپ کی آواز تیز ہو جائے گی، آواز کھل جائے گی، آواز صاف ہوتی ہے۔ آئیڈیم میں بھی آواز بیٹھتی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ مریض بہت زیادہ کمزوری محسوس کرتا ہے۔ باوجود بہت زیادہ کھانے کے مریض سوکھنا شروع ہو جاتا ہے، اس کا وزن کم ہونا شروع ہو جاتا ہے، اور اسے بھوک بہت زیادہ لگتی ہے۔ تو اگر ایسا مریض ہو تو ہم آئیڈیم دے کر اس مریض کو ٹھیک کر سکتے ہیں۔ دوستو، اس کے بعد آتی ہے روسٹاکس۔ جیسے کہ آپ جانتے ہیں کہ جب مریض شروع میں بولنا شروع کرتا ہے تو اس کی آواز بیٹھی ہوتی ہے، لیکن جیسے جیسے وہ بولتا جاتا ہے آواز صاف ہوتی جاتی ہے۔ جیسے کہ اس کی علامت ہے حرکت سے سکون ملنا۔ تو جیسے ووکل کارڈ حرکت شروع کرتے ہیں، آواز پیدا کرتے ہیں، تو اس وقت وہ آواز کم نکلتی ہے، آواز بیٹھی ہوتی ہے، لیکن جو ہی وہ بولنا شروع کرتا ہے 1-2 منٹ کے بعد پھر وہ برابر بولنا شروع کر دیتا ہے، اس کا گلا کھل جاتا ہے، اس کی آواز کھل جاتی ہے۔ یہ بے چینی کی دعا ہے، اسے سردی لگتی ہے اور آرام کی حالت میں اس کی علامات ایگراویٹ کرتی ہے۔ سپونجیا اگر کھانسی ہو اور ساتھ آواز بیٹھ جائے تو پھر ہم سپونجیا کا استعمال کر سکتے ہیں۔ جیسے کہ سپونجیا کے سانس کو آپ اچھے طریقے سے واقف ہیں کہ اس کا سانس ایسے لگتا ہے جیسے آرے چلنے کی آواز آتی ہے، سانس کی ایسے آواز آتی ہے جیسے آرا چلنے کی آواز آتی ہے۔ اگر اس قسم کی علامات ہوں اور ساتھ حلق خشک ہو تو پھر آپ سپونجیا دے کر مریض کو ٹھیک کر سکتے ہیں۔ دوستو، اس کے علاوہ اور بھی کافی ادویات ہیں، مثلا ارجنٹم نائٹیکم، اس میں بھی آپ دیکھیں کہ آواز بیٹھتی ہے، اور گلوکار یا جو لیکچر دینے والے ہیں ان کی آواز بیٹھتی ہے۔ اس کو گرمی زیادہ لگتی ہے، میٹھے کا شوقین ہوتا ہے، میٹھا اسے بہت زیادہ پسند ہوتا ہے، لیکن میٹھا اسے تکلیف کا باعث بنتا ہے، اس کے پیٹ میں گیس بنتی ہے اور اونچی اونچی آواز میں ڈکاریں آتی ہیں۔ دوستو، اس کے علاوہ کوکا ایک ایسی دوا ہے جو پہاڑی علاقوں میں جہاں پہ آکسیجن کی کمی ہوتی ہے، اگر وہاں پر جا کر آواز کم ہو جائے، آواز بند ہونا شروع ہو جائے، یا بہت زیادہ آواز کا استعمال کرنے کے بعد بھی آواز بند ہو جائے، تو ہم کوکا کا استعمال کر کے اس مرض سے چھٹکارا حاصل کر سکتے ہیں، یعنی مریض کو شفا یاب کر سکتے ہیں۔ دوستو، یہ چند ادویات تھیں، اور اس کے ساتھ پوٹینسی کی سلیکشن یہ آپ کا کام ہے، کیونکہ یہ لیکچر جو ہیں یہ ایک ڈاکٹر کے لیے ہے، یہ عام عوام کے لیے نہیں کہ یہ لیکچر سن کر کوئی بھی دعا
بے ڈنگے طریقے سے استعمال کرنا شروع کر دے تو اس کے نقصان کا ذمہ دار وہ خود ہوتا ہے۔ اس لیے بہتر ہے کہ علاج کروانے کے لیے آپ کوئی اچھا ہومیوپیتھ دیکھیں اور اس کا علاج آپ کروائیں، اس سے علاج کروائیں اور سیلف میڈیکیشن سے پرہیز کریں۔ دوستو اسی کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ، اللہ نگہباں۔